Assalamu alaikum everyone, this is Samir Imtiaz and you are watching the curtain laser of ICTAP. Today we are sharing all the relevant information of ICTAP, and to transmit this information today we have with us the founder of ICTAP, Sir Tariq Tunyo. Sir, Assalamu alaikum. Walaikum salam. Sir, Alhamdulillah. First of all, I would like to know what is ICTAP? बेसिकली समीर ICTAP को मैं आइक टैप बोलता हूँ. ICTAP. आइक टैप, यस. Okay. आइक टैप क्या है? दिस इज एन इंस्टीट्यूशन और ये बनाया गया है फॉर सर्टिफाइड टैक्स एडवाइजर्स. बेसिकली द एब्रीविएशन स्टैंड्स फॉर द इंस्टीट्यूट ऑफ सर्टिफाइड टैक्स एडवाइजर्स ऑफ पाकिस्तान. ये एक आइडिया है जो कि काफ़ी पुराना है. अबाउट ए ईयर मैं इस पे काम कर रहा था. अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से स्टार्ट हो गया. Sir, mashallah, you have been working in this field of taxation for years. Currently servicing as the commissioner, SRB. So, क्या चीज़ थी जिसने आपको इस आइडिया के बारे में सोचने पे मजबूर किया कि एक ऐसा इंस्टीट्यूट डेवलप किया जाए जिसके थ्रू सर्टिफाइड टैक्स एडवाइजर्स जनरेट किए जाएं एंड इस सर्टिफिकेशन की को बैक्ड बाय गवर्नमेंट किया जाए? व्हाट वाज द आइडिया बिहाइंड? बेसिकली दुनिया भर में जो टैक्सेशन की फील्ड है उसके लिए अलग अलग इंस्टीट्यूशंस एग्जिस्ट करते हैं. यूके में देख लें और बाकी यूरोपियन कंट्रीज़ में देख लें तो टैक्सेशन इज़ अ सेपरेट फील्ड. हमारे मुल्क में मल्टीपल स्ट्रीम से टैक्स एडवाइजर्स बनते हैं. LLBs करके टैक्स एडवाइजरी की तरफ लोग आते हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंसी से आते हैं. बट चूँकि अलग से कोई इंस्टीट्यूट नहीं था, एक गैप था, तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना ये खिदमत भी मैं कर लूँ. अल्लाह ताला ने जब टैक्स की फील्ड में इतनी अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं और उस पर मैंने अपनी तरफ से कुछ न कुछ करने की कोशिश की है, तो इस वजह से इस इंस्टीट्यूट को फाउंड करने का मैंने सोचा. बेसिकली आइडिया यहाँ पे ये है कि जो लोग टैक्स में एज ए कैरियर बनाना चाहते हैं, चाहे वो इंटरमीडिएट करके आते हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंसी की फील्ड में होते हैं, चाहे वो CA क्वालिफाई करें या CA में ड्रॉप आउट हो जाएं, LLB क्वालिफाइड लोग हों, इवन BBA किया हो, इस किस्म के लोगों के लिए टैक्स एडवाइजरी के प्रोफेशन को डेवलप करने की ये क्वालिफ़िकेशन, ये सर्टिफिकेशन है. और आपने बिल्कुल सही कहा कि हमारे मुल्क में जब तक कोई चीज़ बैक्ड बाय गवर्नमेंट ना हो तो इट्स नॉट, उसको वैल्यू नहीं दी जाती. इस वजह से इट इज़ बैक्ड बाय गवर्नमेंट इन अ वे कि ये गवर्नमेंट अप्रूव्ड. हम यहाँ पे अपनी ऑडियंस को ये बता सकते हैं कि दिस इज द सर्टिफिकेशन which is not only backed by the institute, it is institute backed by the certified government. certification basically institute दे रहा होगा but approved by the government. So इस इंस्टीट्यूट का जो आप सर्टिफिकेशन कोर्स की बात कर रहे हैं, इस क्वालिफिकेशन का कोई पर्टिकुलर नाम क्या जो इस पर्टिकुलर स्टूडेंट अगर इसको करेंगे? आप देखें, ऑब्वियस सी बात है, जिस तरह इंस्टीट्यूट का नाम नया है तो जो क्वालिफिकेशन ऑफर की जा रही है वो भी नहीं होगी. ठीक है. CA का आपने सुना था, बिल्कुल. हमने कहा कि आगे T लगा देते हैं. अच्छा, तो बन गया CAT. बेसिकली CAT इज द सर्टिफिकेशन जो कि ये इंस्टीट्यूट देगा और वो होगा सर्टिफाइड एडवाइजर इन टैक्स. सर्टिफाइड एडवाइजर इन टैक्सेशन, CAT. तो इसके बाद जब भी कोई CAT कर लेगा तो वो 3 किस्म के प्रोफेशन उस पर खुल सकते हैं. नंबर 1, अगर वो चाहता है, क्योंकि देखिए ना बेसिकली स्पेशलाइज्ड पूरी की पूरी सर्टिफिकेशन है और इस 1 ईयर कोर्स जिसके अंदर 3 सेमेस्टर होंगे, 4 मंथ्स ईच का एक सेमेस्टर होगा. और जब पूरा साल एक डेडिकेटेड स्पेशलाइज्ड वे में पढ़ाया जाएगा टैक्सेशन को, तो एट द एंड ऑफ द क्वालिफिकेशन जब वो जो बच्चा इसको क्वालिफाई कर लेगा तो 3 जो स्ट्रीम्स उसके लिए खुलेंगी. सबसे पहली स्ट्रीम होगी कि वो किसी फर्म में, जो लॉ फर्म है, एडवाइजरी फर्म है, उसमें आसानी से जॉब हासिल कर पाएगा, क्योंकि उसने ना सिर्फ लॉ पढ़ा होगा बल्कि उसकी प्रैक्टिस, उसके IT के सारे प्रोसेसेस, मतलब फ्रॉम
A to Z اس کا ایسا سلیبس ہے جو کہ ڈیزائن اس لیے نہیں کیا گیا کہ لوگوں کو نالج دو, نہیں, یہ اس لیے ڈیزائن کیا گیا ہے اور اس وے میں اس کو کیا جا رہا ہے تاکہ وہ کام کر سکیں, کہ وہ کما سکیں, ارن کر سکیں بیسیکلی. تو فرمز کے پاس کون سے اسکل ویلیو کیے جاتے ہیں, وہی اسکل امپارٹ بھی کیے جائیں گے اور ٹرین بھی کیے جائیں گے. تو اٹ مینس کہ اگر کوئی اسٹوڈنٹ اس سرٹیفکیشن کو کرتا ہے تو اس کے پاس ملٹیپل ونڈوز ان دی فیلڈ آف ٹیکسیشن اوپن ہو سکتی ہیں. بالکل, جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا نا, اس کے علاوہ بہت ساری ملٹی نیشنلس ہیں, اس میں ٹیکس کے مینیجرس چاہیے ہوتے ہیں, بٹ سب سے بڑی ونڈو جو ہے نا بیسیکلی وہ گیٹ ہے, ونڈو نہیں ہے. اور وہ کیا ہے کہ یہ سرٹیفکیشن اس لائق بنا دے گی کہ آپ اپنا ٹیکس میں اپنا کام کر سکتے ہو, خود جا کے ایڈوائزری کر سکتے ہو, خود جا کے پریکٹس کر سکتے ہو. ان ادر ورڈس اپنی ایک فرم بنا پانا. اب یہ ممکن کیسے ہوگا؟ آبویس سی بات ہے, اس کے اندر یہ ریگرس محنت طلب کوالیفیکیشن ہے, مگر جب سیکھ لے گا بچہ, کوئی بھی سیکھ لے گا, چاہے وہ LLB کر کے آیا ہو, چاہے وہ CA کر کے آیا ہو, وہ چاہے CA کا ڈراپ آؤٹ ہو, یا وہ ICMA سے ہو, ACCA سے ہو, ایون BCom اور BBA سے ہو, مگر یہ ڈیزائن ایسی ہے کہ سب کو وہ نالج, وہ اسکل اور وہ چیزیں امپارٹ کی جائیں گی جس کے بعد وہ انڈیپینڈنٹلی خود کام کر سکیں. اٹ مینس میں یہ سمجھوں کہ آفٹر دس سرٹیفکیشن کورس ایک اسٹوڈنٹ جو ہوگا یا جو بھی پروفیشنل ہوگا وہ پروفیشنلی کسی فرم میں بھی ایسے ٹیکس ایڈوائزر کام کر سکتا ہے, اور وہ اپنی خود کی پریکٹس بھی اسٹارٹ کر سکتا ہے. تو دے آر ملٹیپل بینیفٹس. اور اسی آپ ڈیوریشن میں آپ نے ہمیں یہ بھی بتا دیا کہ کون کون جو ہے اس کورس میں پارٹ لے سکتا ہے. تو بس بریفلی اگر میں ایک دفعہ پھر آپ سے یہ صرف اس کانٹیکس میں سوال کر لوں کہ کون کون وہ پرٹیکولر پروفیشنلز ہیں یا اسٹوڈنٹس ہوں گے جو اس کورس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں. بیسیکلی دیکھیں پری ریکوزٹ, چونکہ یہ سب پروفیشنل سرٹیفکیشن, رائٹ. اب آپ دیکھیں ACCA میں کیا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, اگر کوئی ACCA کرنا چاہتا ہے. پروفیشنل سرٹیفکیشنس میں جو منیمم ریکوائرمنٹ رکھی جاتی ہے وہی ہے, وچ از انٹرمیڈیٹ. آپ کو ایڈمیشن کے لیے صرف انٹرمیڈیٹ کیا ہو, مگر اس کے بعد آپ نے اگر CA میں داخلہ لیا تھا, وہاں چھوڑنا چاہتے ہو, یا CA آپ کوالیفائی کر چکے ہو, یا CAF کوالیفائی کرنے کے ساتھ آپ پیرالل چلانا چاہتے ہو, آپ نے LLB کیا ہوا ہے, آپ ICMA سے ہو, آپ نے پاکستان ورژن سے ACCA کیا ہوا ہے, یعنی اس کا مقصد سب پروفیشنل سرٹیفکیشن کہیں سے بھی آپ آ سکتے ہو, ایز لانگ ایز آپ ٹیکس میں کیریئر بنانا چاہتے ہیں. سر جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ڈیورنگ CA اس کورس کو ساتھ لے کے چلنا چاہے گا تو ڈیفینیٹلی وہ سب سے پہلے وہ اسٹوڈنٹ یہی سوچ رہا ہوگا کہ وہ اس کورس کی ڈیوریشن کیا ہوگی اور کورس آف کنٹینٹ کیا ہوگا, کہ کتنی ڈیوریشن میں ہم اس سرٹیفکیشن کو حاصل کر سکتے ہیں. تو تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی بتائیے. بیسیکلی CA کے ساتھ چلانا صرف اسی وقت ممکن ہوگا کسی اسٹوڈنٹ کے لیے جب وہ کم سے کم بھی CAF پاس کر چکا ہو, کیونکہ 1 ایئر ٹوٹل 1 ایئر اس میں ہوگا, بٹ 1 ایئر کے اندر ٹیکسیشن کی اتنی بڑی اسپیشلائزڈ فیلڈ ہے. دیکھیں آپ جانتے ہیں کہ LLB 5 سال کا ہو چکا ہے, آپ جانتے ہیں کہ CA میں تقریباً 5.5-6 سال لگ جاتے ہیں, مگر ایون ان دو یہیں سے تو مینلی ٹیکس ایڈوائزر آتے ہیں, مگر ایون ان کے اندر بھی ٹیکسیشن 1 یا 2 پیپر تک محدود ہے. یعنی کہ 1 یا 2 پیپر کے بعد جب آپ CA کوالیفائی ہو جاتے ہو تو آپ صرف اس کوالیفیکیشن کی بیسس پہ ایڈوائزری نہیں کرتے, آپ اپنی لرننگ کر رہے ہیں. میں یہ آپ سے, آپ کیونکہ ایز اے کمشنر کام کرتے تو آپ نے بھی کچھ ڈیفیشنسیز آئیڈینٹیفائی کی ہوں گی ایسے اسٹوڈنٹس میں, ایسے ایڈوائزر میں. ہماری جو ٹیکس ایڈوائزری کی فریٹرنیٹی ہے اس میں یہ چیز بڑی شدت سے پائی جاتی ہے. اکثر کال آتی ہے کہ سر آپ پڑھاتے ہو, آپ ہمیں کچھ لوگ ریفر کرو, کیونکہ بیسیکلی ان کو لرن کرنا پڑتا ہے. تو اس میں پورا سال کا ڈیوریشن رکھا گیا ہے جس کے اندر 9 ریگولر سبجیکٹس ہیں, 1 جو ہینڈس آن ٹریننگ جس کو کہتے ہیں, جو کہ IT کے سارے پروسیسز. یہ تو عام طور پہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ریٹرن فائل کرنا تو چھوٹا سا ایک کام ہوتا ہے. دیر آر سو مینی ادر تھنگس جو کہ سافٹ ویئر سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں, ان سب کو اس میں انکارپوریٹ کیا جائے گا ہینڈس آن کورس کے ساتھ. تو وچ مینس کہ 10 کے قریب سبجیکٹس ہوں گے جو پڑھے جائیں گے ان 1 ایئرس ٹائم. اب اس 1 ایئر ٹائم کے اندر جو آپ نے کہا کہ جی CA کے ساتھ تو کب کر پائیں گے, میں نہ ریکمینڈ کروں گا, نہ میں سمجھتا ہوں کہ
कैफ में जो बच्चा सीए कंटिन्यू कर रहा है उसको इसकी तरफ नहीं आना Simultaneously चाहिए, नहीं कर पाएगा, क्योंकि जितना रिगरस उसको सीए लगता है उतना ही रिगरस ये क्वालिफिकेशन है। ये क्वालिफिकेशन यहाँ ऐसे मैं नहीं है। ये भी आपसे थोड़ा सा, सॉरी आपकी बात कट कर रहा हूँ, ये भी पूछना चाहूँगा, जैसे आप कह रहे हैं कि 9 रेगुलर सब्जेक्ट्स होंगे, तो इसी को अगर हम इसके साथ मैं ये पूछना चाहूँ कि ये जो सब्जेक्ट्स होंगे क्या ये वो रेगुलर सब्जेक्ट्स हैं जो एक स्टूडेंट सीए में कैरी ऑन कर रहा है, जो बीकॉम में पढ़ रहा होता है, या जो डिफरेंट अदर बॉडीज की सर्टिफिकेशन में पढ़ा होता है, क्या ये वही कोर्स है या नहीं, टोटली बिल्कुल डिफरेंट? भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, टोटली डिफरेंट है। बल्कि मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं कि इस क्वालिफिकेशन को जब डिज़ाइन किया गया तो इसमें कोई एग्जेम्पशन नहीं रखी गई। इवन अगर आपने ये पास किया हुआ है, यू हैव टू टेक ऑल कोर्सेज। क्यों? वजह बताता हूँ। वजह ये है कि बेसिकली देखिए ना, हर बॉडी का अलग अलग पर्पस होता है। ठीक है। इस बॉडी का मेन पर्पस है कि द मोमेंट वो क्वालिफाई करे तो उस वक्त उसके लिए लाइन लगी हुई हो लोगों की जो उसको एम्प्लॉय करना चाहते हैं। ये कब मुमकिन हो पाएगा? जब आप प्रोफेशनली एप्लीकेशन बेस्ड ट्रेनिंग दे रहे होंगे, सिखा रहे होंगे। इससे रिगरस क्वालिफिकेशन जिसको अर्न करना पड़ेगा, जिसकी प्रेस्टीज है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, जैसे मैंने कहा कि देखें जी, जो फ्यूचर है उसको देखना पड़ता है। बाकी कंट्रीज के लोगों ने इस फ्यूचर को देख लिया कि देखिए स्पेशलाइज प्रोफेशन है, स्पेशलाइज इंस्टीट्यूशन है, स्पेशलाइज क्वालिफिकेशन है। हमारे मुल्क में नहीं था, मैंने बना लिया। वो इसलिए बनाया ताकि ये एक मुझे नज़र आ रहा है कि यार जब आप क्वालिफाई होने के बाद आप लॉ कर लेते हो, आप सीए कर लेते हो, बट इवन देन अगर आपको डबल टैक्सेशन ट्रीटी का नहीं पता। देखिए एक ना बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने नोट की कि जब एक क्वालिफिकेशन आप करते हो एलएलबी तो आपको अकाउंटिंग नहीं आती, बिजनेस प्रैक्टिसेस का नहीं पता होता। और अगर आप करते हो चार्टर्ड अकाउंटेंसी तो आपको लॉ का नहीं पता होता। वो जो कॉन्स्टिट्यूशन के और जो लीगल स्किल्स जो लॉयर सीखता है ना, वो नहीं होते। और ये दोनों चीज़ें जब आप मिलाते हो तो आती है टैक्सेशन का प्रोफेशन, क्योंकि टैक्स लॉ भी है, उसके अंदर बिजनेस प्रैक्टिसेस और अकाउंटेंसी भी है। तो ये वो एक इदारा बनाया है जो स्पेसिफिकली मखसूस नीड्स को कैटर करेगा। आई एम टोटली अमेज्ड। मतलब इस इंस्टीट्यूट की डेवलपमेंट के पीछे इतना बड़ा एक आइडिया और इतने मल्टीपल बेनिफिट्स जो आप ऑफर कर रहे हैं, तो डेफिनेटली जो हमारे व्यूअर्स हैं इस वक्त वो ये जानना चाह रहे होंगे कि भाई इस इंस्टीट्यूशन और इस सर्टिफिकेशन के कोर्स का एडमिशन पॉलिसी और एडमिशन क्राइटेरिया क्या होगा। देखिए वो इंस्टीट्यूट अभी चूँकि ऑब्वियसली दिस इज़ द कट एंड रेजर, हमने कुछ व्हाट्सएप ग्रुप बनाए हुए हैं और आपको हैरत होगी। देखिए ये जैसे ना कहते हैं कि आप कुआं जो है ना बस खोदें और पानी की सिर्फ थोड़ी सी फील आए तो प्यासे जो है ना वो जमा हो जाते हैं। विदिन 2 आवर्स एक ग्रुप था व्हाट्सएप का जो हमने बनाया था। ये मेरे साथ खुद भी हुआ है कि मैंने थोड़ी देर में पहला ग्रुप ज्वाइन करने की कोशिश की और मुझे ये इत्तला मिलती है कि जो है वो ग्रुप फुल है। तो मैंने सर को मैसेज किया कि सर मुझे भी इस ग्रुप में आना है, तो जगह ही नहीं बची। सेकंड फुल राइट, नाउ द थर्ड जो है, तो हमने कुछ व्हाट्सएप ग्रुप बनाए हुए हैं सो दैट कि हम इंफॉर्मेशन दे सके। बेसिकली दिस इज जस्ट द बिगिनिंग। हमारा अभी 10 to 15 डेज में एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगा और ऑब्वियसली ये कोई ना अनलिमिटेड सीट्स नहीं है कि जो आएगा उसको ले लिया जाएगा। ऑब्वियसली देयर आर लिमिटेड सीट्स होंगी। देखिए लिमिटेड सीट्स होंगी ऑब्वियसली, बिकॉज ये आप देखें नहीं हो सकता कि आप जो है वो एक गेट खोल दें और फिर उसके बाद आप मार्केट देखें। ऑब्वियस सी बात है इंस्टीट्यूट ने अपनी वर्थ भी रखनी होगी। तो जो इसमें एडमिशन का प्रोसेस होगा वो एक ड्यू प्रोसेस से गुजार के, और अलबत्ता मिनिमम हमने जो क्वालिफिकेशन रखी है वो सिर्फ इंटरमीडिएट रखी हैं। बाकी उसके बाद जो जैसे फॉर एग्जांपल ख़ास तौर पे मैं कहूँगा सीए बैकग्राउंड से, एलएलबी बैकग्राउंड से जो लोग आ रहे होंगे, एसीसी आईसीएमए से आ रहे होंगे, उनको एडवांटेज होगा क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी एक बेस रखा है। ठीक है ना। तो ड्यू प्रोसेस हम एक 15 डेज के अंदर स्टार्ट कर देंगे एडमिशन का। उसके बाद एक आध स्टेप्स होंगे, फिर इसके लिए सिलेक्शन की जाएगी और फिर अनाउंस की जाएगी। सर इस सर्टिफिकेशन कोर्स में एडमिशन लेने के बाद क्या कुछ स्टूडेंट्स को ड्यूरिंग रजिस्ट्रेशन बेनिफिट मिलेंगे, ड्यूरिंग द सर्टिफिकेशन कोर्स बेनिफिट मिलेंगे? बहुत अच्छा सवाल है आपका। बेसिकली देखें इस वक्त जो इकोनॉमिक हालात हैं, इस वक्त जो सिचुएशन है, तो आप ख़ास तौर पे जिस सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी को हम लोग टारगेट कर रहे हैं, इंस्टीट्यूट टारगेट कर रहा है, वो इन नीड ऑफ अर्निंग है।
اس کو کمانا ہے, اس کو فیملی سپورٹ کرنی ہے. ہمارا آئیڈیا بیسیکلی یہ ہے کہ اس کو ڈیورنگ دا کوالیفیکیشن ہی اس لائق بنایا جائے کہ وہ ارن کرنا شروع کر سکے. وہ اس طرح کہ ہم نے جو انیشل سیمسٹر رکھا ہے وہ رکھا ہی ایسا ہے کہ جیسے اگر ہم نے فرسٹ سبجیکٹ ہے سے انکم ٹیکس ہے تو اس کو ڈیزائن ایسے کیا ہے کہ ٹیکسیشنس آف پروفیشنلس, جس میں سیلریڈ پرسن سے ریلیٹڈ ٹیکسیشن ہوگی تاکہ وہ ریٹرن فائل کر سکے. سیکنڈ سبجیکٹ ہم نے رکھا ہے سیلس ٹیکس تاکہ وہ ریٹرنس فائل کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ تیسرا سبجیکٹ ہم نے رکھا ہے وہ ہے ٹیکسیشن ان آئی ٹی تاکہ وہ پورے پروسیسز آن لائن پرفارم کر سکے. تو ہمارا آئیڈیا ہی یہ ہے کہ فرسٹ 4 months میں ہم اس کو اتنے انیبل کریں کہ وہ ٹیکس چھوٹے چھوٹے کلائنٹس دے کے کمپلائنس کرا سکے تاکہ وہ کچھ کما لے. ہمیں اس انسٹیٹیوٹ کو جو فی دے گا نا اس کا آدھا حصہ تو اس کو اپ فرنٹ واپس مل جائے گا. پوچھے کیسے؟ وہ اس طرح کہ بیسیکلی ہم جو پورا پروجیکٹ آپ دیکھ رہے ہیں اس کا ایک سسٹر کنسرن, ایک سسٹر پروجیکٹ ہے اور وہ ہے پاکستان کا سب سے بڑا ایک سافٹ ویئر بنایا گیا ہے اور اس کا نام ہے پی ٹیکس. پی ٹیکس جو ہے اس کی اپنی سبسکرپشن جو ہے وہ مارکیٹ میں اس وقت کوئی 50,000 کے قریب ہے. تھوڑا سا مجھے بریف کریں گے پی ٹیکس کے بارے میں؟ بالکل بریفلی اگر ہم بتا دیں. ویسے تو ہم آئی ٹیپ کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہیں obviously, بٹ پی ٹیکس ایک ایسا سافٹ ویئر ہے جو کہ ڈیزائن ہی ٹیکس ایڈوائزرس کے لیے. اس کے اندر اینڈ ٹو اینڈ سولوشن دیا گیا ٹیکس ایڈوائزر کو کہ ان کو جو لا چاہیے ایکسیس ٹو لا, ڈرافٹنگ, اور وہاں پہ بھی ایک ٹریننگ, ایجوکیشن, اپڈیشن کے ایک ڈیٹیلڈ ایک ماڈیولس ہیں جس کے تھرو جو ورک ہوتا ہے ٹیکس ایڈوائزر کا وہ آسان ہو جاتا ہے. تو وہ پی ٹیکس کا جو سافٹ ویئر ہے اس کی اینوئل سبسکرپشن جو ہوگی وہ ہم اپنے اسٹوڈنٹ کو فری میں دیں گے. یعنی اس کا مطلب ہے کہ ان کو اس کی پیمنٹ ایبسلیوٹلی, کیونکہ وجہ یہ ہے, میں ایک دفعہ پھر پوچھوں گا, آر یو سیریس؟ ایبسلیوٹلی کلیئر آن دیٹ کہ ہم چاہتے ہیں کہ ڈیورنگ دی کوالیفیکیشن ہی وہ بچہ کمانا شروع کر لے. ڈیورنگ دا کوالیفیکیشن اس کی اتنے اسکل سیٹ اور نالج بڑھ جائے کہ وہ جب نکلے نا, تو میں پریفر نہیں کروں گا کہ اس انسٹیٹیوٹ سے نکل کے لوگ جابس کریں, جا کے اپنی فارمس بنائیں, اپنا کام کریں. اٹس ٹوٹلی امیزنگ اینڈ آئی تھنک کہ آفٹر ہیئرنگ آل دس جو ویورز ہیں وہ یقیناً جلد سے جلد ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہوں گے. تو سر ایڈمیشن کب سے اسٹارٹ ہو رہا ہے؟ ود ان 15 days پروسیس اسٹارٹ ہو جائے گا. ہمارے جو واٹس ایپ گروپ ہے یا سوشل میڈیا ہے اس کو لائک کریں. سوشل میڈیا بڑا افیکٹو ہو گیا کمیونیکیشن کے لیے. بس میں ایک چیز اور آپ کو بتاؤں گا کہ بیسیکلی ڈیورنگ کا آپ نے سوال پوچھا, آپ نے آفٹر کا نہیں پوچھا. آفٹر کیا بینیفٹس ہوں گے؟ دیکھیں اگر کوالیفائی ہو گیا تو اس کے بعد کیا کرے گا وہ. دیکھیں میں نے لائک اے سیڈ کہ جب کوالیفائی ہو گیا نا, کیونکہ اوبیسلی ارن کرنا پڑے گا. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, میں نے CSS کیا, سول سروس کا سب سے بڑا کمپیٹیٹو ایگزام پاس کیا. تو میرے لیے نا اپارٹ فرام دس کہ مجھے جاب ملی, آئی ایون ایوری CSS آفیسر جو ہوتا ہے نا کیریز دس ویلیو کہ یار آئی ڈیڈ CSS. آپ چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کرتے ہو, آپ CA بنتے ہو, تو اپارٹ فرام دا فیکٹ کہ آپ کی لائف چینج ہو جاتی ہے, بٹ یو کیری دس پریسٹیج کہ آئی ہیو ڈن CA, آئی ایم کوالیفائڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ. اسی طریقے سے آپ IBS سے اگر کسی جیسے لمب سے کرتے ہو تو جو یہ انسٹیٹیوٹ ایک پریسٹیج دے گا کہ آئی ہیو ڈن CAT. یہ جو پریسٹیج ہوگی نا دیٹ ول بی ویری ویلیوبل. نہ صرف نالج, اسکل, جاب اینڈ فرم بنانے کی ایبلٹی, اپنا کام کرنے کی ایبلٹی, بٹ دس پریسٹیج آف ڈوئنگ سم تھنگ. کیونکہ میں ایک بات بتا دوں, ایوری اسٹوڈنٹ ہیز ٹو ارن اٹ. یہ مفت میں نہیں بانٹی جائے گی, ارن کرنا پڑے گا, پڑھنا پڑے گا, سیکھنا پڑے گا, شدید محنت کرنی پڑے گی. بٹ جب کر لیں گے نا تو دے ول بی پراؤڈ آف اٹ, کیونکہ پاکستان کی پہلی کوالیفیکیشن اور پہلا بیچ بننے والا ہے ان لوگوں کا جو فیوچر میں کہلائیں گے CAT. سر تھینک یو سو ویری مچ فار گیونگ می دس اپرچونیٹی ٹو ہیو دس چیٹ ود یو. اینڈ آفٹر ہیئرنگ آل دس, یہ سب سننے کے بعد میں تو بہت بے صبر ہوں کہ مجھے ایڈمیشن لینا ہے. اینڈ آئی ہوپ آل دی ویورز آر ویٹنگ دیئر کہ یہ جلدی سے ویڈیو ایڈ ہو اور وہ ایڈمیشن کے لیے اپلائی کریں. سو سر تھینک یو سو ویری مچ, اینڈ آئی ہوپ کہ ہم نے آل دی ریلیونٹ انفارمیشن ہم شیئر کر چکے ہیں. ود دس وی آر سائننگ آف. السلام علیکم.